یونیورسٹی آف لاہور میں کچھ فلسطینی اسٹوڈنٹس پڑھتے ہیں. یہ بچے لٹرلی میرے بچوں کی طرح ہیں کیونکہ ہم بہت سارے پروٹیسٹ اور بہت سارا کام ساتھ کر چکے ہیں. جب میں نے سنا کہ انہوں نے ایک فلسطینی اوتھینٹک کوزین کا چھوٹا سا ڈھابا کھولا ہے یونیورسٹی میں یونیورسٹی کے بچوں کے لیے, آئی جسٹ ہیڈ ٹو گو اینڈ ٹرائی اٹ. I'm here at the wonderful University of Lahore with my Palestinian family. These are my kids, Badr, Ahmed, Ahmed, Sumaya. First Palestinian cafe food opened in Lahore. Palestinian falafel wrap. جامعة لاهور لتجربوا الأكل الفلسطيني معنا. فلسطين حرة. Free Palestine.